आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस शरीफ में है कि जब तुम कोई चीज़ भूल जाओ तो दुरूद पाक पढ़ लिया करो, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल गुम चीज़ मिल जाएगी। अल्लाह अज़्ज़वजल हमें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद पढ़ने, समझने और इस पर अमल करके दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। दुनिया की कोई किताब ले लें, चंद मरतबा पढ़ने से दिल उकताहट महसूस करेगा, जबकि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को जितना ज़्यादा पढ़ा जाए उतना ही क़ल्बी सुकून हासिल होता है। बेशक इसको मुकम्मल हुए कई सौ साल गुज़र गए हैं, लेकिन फिर भी जब कोई मसला पेश हो, इसकी तिलावत करें, यूँ लगता है जैसे कुरान मजीद इस मौका के लिए उतरा था। इसी तरह सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा हमारे लिए कामल नमूना है। जब भी कोई मसला पेश हो, हदीस मुबारका का मुताला करें, यूँ लगता है जैसे सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश नज़र ये मसला पहले से ही था, इसलिए इसका हल पेश फरमा दिया। जैसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के रोज़ 7 ऐसे अफराद होंगे जिनको अल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी रहमत में जगह अता फ़रमाएगा। नंबर 1 इमाम आदल। नंबर 2 वो अफराद जो अल्लाह अज़्ज़ व जल की खुशनुदी के लिए मिलते हैं और इसी की खातर जुदा होते हैं। नंबर 3 जिसका दिल मस्जिद में लगे। नंबर 4 छुप कर खैरात करने वाले। नंबर 5 तन्हाई में खौफ खुदा की वजह से रोने वाला। नंबर 6 अल्लाह अज़्ज़ व जल की इबादत में सरफ़ करने वाला। नंबर 7 जिसको कोई खूबसूरत औरत बदकारी की दावत दे, ये खौफ खुदा अज़्ज़ व जल की वजह से इनकार कर दे। प्यारे बहन भाइयों, वक़्त सदा एक सा नहीं रहता। कभी बंदा तंदुरुस्त रहता है तो कभी बीमार हो जाता है, कभी गरीब तो कभी अमीर, कभी जवान तो कभी बढ़ापे का मुँह भी देखना पड़ता है। इसी तरह कभी सर्दी होती है तो कभी गर्मी। प्यारे बहन भाइयों, जब सख्त गर्मी हो, दोपहर के वक़्त फ़र्श पर नंगे पाँव खड़ा होना मुश्किल लगे, तो मैदान महशर की गर्मी को याद कर लेना चाहिए कि अभी सूरज हमसे हज़ारों मील के फ़ासले पर है और उसने अपनी पुश्त हमारी जानिब की हुई है और ज़मीन भी मिट्टी की है। उस वक़्त क्या आलम होगा जब सूरज ज़मीन के इतना करीब आ जाएगा कि ज़मीन और सूरज के दरमियान तकरीबन 1.25 मील का फ़ासला रह जाएगा। फिर सूरज अपना चेहरा हमारी जानिब कर लेगा, उस वक़्त ज़मीन भी तांबे की बन जाएगी। ऐसे वक़्त बंदा साए की तलाश में होगा कि सिवाय रब ताला के अर्श के किसी और साए का नहीं होगा, किसी और चीज़ का साया नहीं होगा। इस मुश्किल तरीन वक़्त में जिसको रब ताला की रहमत की आगोश में जगह मिल गई, वो कामयाब हो गया। कुर्बान जाएं सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिन्होंने पहले ही पर्चा आउट कर दिया कि मेरी उम्मतियों, तुम दुनिया की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो मैदान महशर की गर्मी कैसे बर्दाश्त कर सकोगे। मैं तुम्हें पहले ही बता देता हूँ, इससे नजात हासिल करने वाले कौन कौन लोग होंगे। अगर तुम्हारा शुमार इन लोग खुश नसीब अफराद में होता है तो शुक्र अदा करें और इस्तकामत की दुआ करें, और अगर तुम्हारा शुमार ऐसे अफराद में नहीं होता तो मरने से पहले फ़िक्र कर लें। नंबर 1 इमाम आदल। अदल व इंसाफ़ करने वाला अल्लाह अज़्ज़ व जल को बहुत पसंद है। ये काम है बड़ा मुश्किल, मगर इस पर अजर भी बहुत ज़्यादा है कि क़यामत के रोज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल की रहमत के साया में जगह मिलेगी। और अगर कोई ये समझे कि ना तो मैंने बादशाह बनना है और ना मुझे इसकी ज़रूरत है, तो प्यारे बहन भाइयों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से हर बंदा हाकिम है। क़यामत के रोज़ उससे उसकी रैयत के बारे में सवाल होगा। मसलन क्या आप अपनी औलाद में अदल इंसाफ़ करते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि लड़के को ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, इसके लिए अच्छे लिबास और ख़ुराक का एहतमाम किया जा रहा है, जबकि बेटी को अहमियत नहीं दी जा रही। लड़के की पैदाइश पर खुशी और लड़के की पैदाइश पर सफ़े मातम। इसी तरह अगर एक से ज़ायद बीवियाँ हैं तो क्या इनमें अदल इंसाफ़ किया जा रहा है? इसी तरह अगर आप मुलाज़िम हैं या फैक्ट्री के मालिक हैं तो क्या आप अपने मातहतों के साथ इंसाफ़ करते हैं? इसी तरह अगर आपके पास कोई केस आ जाए तो क्या आप रिश्वत लेते हैं या सिफारिश की वजह से गैर मुस्तहिक को चुन लेते हैं, जबकि मुस्तहिक बंदा रह जाता है। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक चोरी का केस आया।
اس میں ایک عورت جس کا نام فاطمہ تھا اور معزز قبیلے سے تعلق رکھنے والی تھی۔ قبیلے والوں نے اپنی عزت کی خاطر اکابرین صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین تک رسائی حاصل کر لی۔ انہوں نے سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سفارش کی کہ عورت کی رعایت برتی جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخ انوار پر جلال آ گیا اور فرمایا، تم جانتے نہیں کہ تم سے پہلی قوموں پر اس لیے عذاب آئے کہ اگر کوئی غریب آدمی جرم کرتا تو اس کو سزا دی جاتی، اور جب کوئی امیر آدمی جرم کرتا تو اسے چھوڑ دیا جاتا۔ خدا عز و جل کی قسم، اس فاطمہ کی جگہ میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی ہوتی تو میں اس کے ہاتھ بھی کاٹ دیتا۔ اس سے معلوم ہوا کہ بندہ جس مقام یا منصب پر فائز ہے اس کو ہر مقام پر عدل و انصاف سے کام لینا چاہیے۔ یہ کام ہے تو بڑا مشکل، لیکن اس کا انعام بھی بہت بڑا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اور بے شک نماز ضرور بھاری ہے مگر ان پر نہیں جو دل سے میری طرف جھکتے ہیں۔ اگر بندے کے دل میں خوف خدا آ جائے تو یہ کام کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ جس کا دل مسجد میں لگتا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ دنیا میں سب سے افضل جگہ مسجد اور بدترین جگہ بازار ہے۔ صد افسوس کہ آج ہماری مسجدیں ویران ہیں اور بازار بھرے پڑے ہیں۔ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن مسجد میں ایسے ہے جیسے مچھلی پانی میں، اور منافق مسجد میں ایسے ہیں جیسے پرندہ قید میں۔ یعنی مومن اور منافقی کی پہچان اور اپنے اندر ایمان اور نفاق کو چیک کرنے کے لیے مسجد جگہ بتائی ہے، اور اگر مسجد میں پہنچ کر سکون ملے، چین آ جائے تو سمجھ جاؤ ایمان موجود ہے، اور اگر بے چینی آ جائے تو سمجھ لو نفاق موجود ہے۔ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہمارے اندر ایمان موجود ہے یا نہیں؟ قربان جائیں، اتنے بلند مقام پر پہنچ کر بھی فکر لاحق ہے، اور ایک ہم ہے کہ فکر ہی نہیں۔ کروڑوں درودوں اور کروڑوں سلام اس پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے اتنے مشکل سوال کا جواب چند الفاظ میں دے دیا۔ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہیں نیکی اچھی لگنے لگی اور گناہ برا محسوس ہونے لگے تو سمجھ جاؤ کہ دولت ایمان موجود ہے۔ آئیے ہم بھی گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ ہماری کیفیت کیا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ نیکی بری لگ رہی ہو اور گناہ اچھے محسوس کر رہے ہوں۔ چھپ کر خیرات کرنے والے، قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے متقی کی پہچان بتائی ہے، یعنی پرہیزگار لوگوں کی پہچان قرآن مجید میں اس طرح بتائی ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، وہ جو بے دیکھے ایمان لائیں اور نماز قائم رکھیں اور ہماری دی ہوئی روزی سے ہماری راہ میں اٹھائیں۔ ان میں ایک علامت اللہ عز و جل کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ یہ خرچ کرنا چھپ کر بھی ہو سکتا ہے اور اعلیٰ اعلان بھی۔ بعض ایسے مقامات ہیں جہاں اعلانیہ خرچ کرنا افضل ہوتا ہے۔ مثلا مسجد میں چندے کی اپیل کی گئی، ایک شخص اٹھ کر چندہ اس نیت سے دیتا ہے کہ میری طرف دیکھا دیکھی اور لوگ بھی دیں گے، تو اس کی طرف دیکھا دیکھی جتنے افراد چندہ دیں گے اتنے چندے کا ثواب اس کو بھی ملے گا جس نے ابتدا کی ہوگی۔ لیکن ایسے مقام بہت کم ہوتے ہیں۔ اکثر مقامات پر چھپ کر خیرات کرنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے، اس لیے کہ جب اعلانیہ خیرات کی جائے گی تو اس میں دکھاوا اور ریاکاری شامل ہو سکتی ہے، اور ریاکار کو قیامت کے روز اجر ملنے کی بجائے ذلیل و خوار کر کے دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ اور جب چھپ کر خیرات کی جائے کہ دائیں ہاتھ سے دیا بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں تو ریاکاری کا خدشہ نہیں ہوتا، تو اس طرح ریاکاری کا خدشہ نہیں ہوتا، اس لیے اس پر اجر بھی زیادہ ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کی آغوش رحمت میں جگہ حاصل کرے گا۔ اور پھر ریاکار کا انجام کہ قیامت کے روز ریاکار عالم حافظ سخی اور شہید اور حج جیسے نیک کام کرنے والے پیش ہوں گے۔ اللہ عز و جل ارشاد فرمائے گا، تو نے یہ کام دنیا کو دکھانے اور اپنے ناموری کے لیے کیے تھے، لہٰذا آج انہی سے اس کا اجر طلب کرو۔ اور حکم ہوگا، اے فرشتوں، ان کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے دوزخ میں لے چلو۔ اس کے ساتھ ساتھ اخلاص کے موضوع پر بیانات ہوتے رہتے ہیں۔
خوف خدا عز و جل سے رونے والی آنکھ، خوف خدا عز و جل سے نکلنے والے آنسو کی اللہ عز و جل کے ہاں بڑی قدرت ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ خوف خدا عز و جل کی وجہ سے جس کی آنکھ سے ایک آنسو نکل آیا، چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر ہو، اللہ تعالیٰ اس کی آنکھ پر دوزخ کی آگ کو حرام فرما دے گا۔ اگر انسان لوگوں کے سامنے آنسو بہائے گا تو دل میں ریاکاری آ سکتی ہے، اس لیے تنہائی میں آنسو بہانے والے کا اجر و ثواب اتنا بتایا گیا ہے۔ جو تنہائی میں خوف خدا عز و جل کی وجہ سے آنسو بہائے، قیامت کے روز اسے اللہ عز و جل کی رحمت کی آغوش میں جگہ ملے گی۔ فما علینا الا البلاغ۔